زهرا فاطمة زهرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. حضرات، آج شوال عالمی یوم بقیع کے موقع پر میں آپ تمام حضرات کو انہدام جنت البقیع کے تعلق سے تعزیت اور تسلیت پیش کرتا ہوں. آج شوال 1344 مسلمانوں کی تاریخ کا وہ سیاہ دن ہے جب سعودی وہابی اور تکفیری مجرموں نے جنت البقیع کو مسمار کر دیا تھا. اس المناک سانحے کو 100 سال پورے ہونے والے ہیں، لہٰذا عالم اسلام کو چاہیے کہ وہ اس 7 سالہ غمنگیز یادگار کو منانے کے لیے ابھی سے آمادہ اور تیار ہو جائے. ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سعودی حکمرانوں نے آخر اس تاریخ قبرستان کو مسمار کیوں کیا جس میں اصحاب و ازواج کی قبریں تھیں رسول اللہ کی، اور خاص طور پر پیغمبر اسلام کے اہل بیت طاہرین کی عظیم شخصیات کے مزارات تھے. دراصل اس کے 5 بنیادی اسباب و عوامل ہیں. پہلا سبب، توحید و شرک کے تعلق سے ان کا فاسد عقیدہ ہے. وہ توسل اور شفاعت کے منکر ہیں، انبیاء اور اولیاء کی تعظیم کو شرک قرار دیتے ہیں، اور سب سے بڑی مصیبت یہ کہ ہر اس شخص کو جو ان کے نظریات سے اختلاف رکھے واجب القتل سمجھتے ہیں، اور اس جرم میں وہ لاکھوں مسلمانوں کو ابھی تک قتل کر چکے ہیں. تمام علماء اسلام، نے شیعہ اور سنی فقہا علماء نے ان کے اس نظریے کو رد کیا ہے. خود محمد ابن عبد الوہاب جو اس فکر کے بانی ہیں، ان کے والد عبد الوہاب نے اور ان کے بھائی سلیمان ابن عبد الوہاب نے ان کے خلاف سخت موقف اختیار کیا تھا، لیکن یہ کسی عقل اور دلیل کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہ ہی اصل میں دوسرا سبب ہے کہ وہ علم اور حکمت اور علم اور عقل و منطق کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اصل میں یہ اس دور کے خوارج ہیں جو اپنے علمی اور عقلی تحجر کے لیے معروف ہیں. نہ تو عقل کے قائل ہیں نہ نقل کے قائل ہیں. آپ ان سے دلیل کے ساتھ بات ہی نہیں کر سکتے. آپ ان کو قائل کرنا چاہیں قرآنی آیات اور سنت رسول اور تاریخ کے حقائق کو پیش کر کے، تو یہ آپ کی بات ماننے کو تیار نہیں ہوں گے. اور ان کی ضد یہ ہے کہ جتنے وہ مسلمان جو ان کے نظریے کے خلاف ہیں، ان کے اوپر وہ تمام آیات منطبق کرتے ہیں جو مشرکین کے لیے نازل ہوئی. تیسرا سبب، انسانی اقدار اور فطری تقاضوں سے ان کا انحراف ہے. پوری دنیا کے انسان، تمام اقوام و ملل اپنے مذہبی اور تہذیبی ورثے کی حفاظت کو باعث فخر سمجھتی ہیں. ماضی کی یادوں کو محفوظ رکھنا انسانی فطرت ہے اور اس فطرت کا تقاضا ہے، مگر یہ وہ تکفیری ہیں جو مذہبی حمیت تو کیا رکھتے، ان میں انسانی شرافت بھی نہیں پائی جاتی. جس کا کلمہ پڑھتے ہیں اس کا نام تک سننے کو تیار نہیں ہوتی. آپ جا کر پیغمبر اسلام کو سلام کر کے دیکھیں، اور ان کے اہل بیت کے مزارات کے سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان میں انسانیت بھی نہیں پائی جاتی. یہ انہدام جنت البقیع نہ صرف غیر اسلامی عمل ہے بلکہ غیر انسانی حرکت ہے، اور وہ جرم ہے کہ جس کو کبھی معاف نہیں کیا جا سکتا. تیسرا سبب، اغیار کی غلامی ہے. چوتھا سبب، اغیار کی غلامی ہے. یہ خود کو مسلمانوں کو تو بادشاہ اور فرعون سمجھتے ہیں اور ان کے ساتھ اسی طرح کا رویہ رکھتے ہیں، لیکن دشمنوں کے مقابلے پر، دوسروں کے مقابلے پر، اغیار کے مقابلے پر یہ ان کے غلام بلکہ اس سے بھی بدتر. مومن اور پیغمبر کی، پیغمبر کے جانساروں کی علامت قرآن نے کیا بیان کی ہے؟ اشداء علی الکفار رحماء بینہم. دشمنوں کے لیے سخت ہیں، آپس میں رحم دل ہیں. ان کا معاملہ بالکل برعکس ہے. یہ اغیار کے لیے تو بہت ہی نرم ہیں، ان کے لیے غلام بن جاتے ہیں، ان کو آقا و مولا سمجھتے ہیں، اور اپنوں کے لیے بادشاہ، اور ان کے ساتھ ان کا رویہ فرعونیت کا رویہ. تاریخ یہ ثابت کر چکی ہے
کہ انہیں اغیار کی ہر ثقافت قبول ہے، ہر علامت قبول ہے، اس کو محفوظ رکھنا بھی چاہتے ہیں، اس کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں ان کے حمایت میں، لیکن اپنی ثقافت اور اپنی تاریخ کو مٹانے پر یہ تلے ہوئے ہیں۔ پانچواں سبب، رسول اور آل رسول سے ان کا بغض اور عداوت۔ اصل میں یہی سبب ہے، یہ واحد سبب اگر کہا جائے تو غلط نہ ہوگا، باقی جو چار اسباب ہیں وہ اسی سے مربوط اور متصل ہیں۔ اس لیے کہ جو آل رسول اور جو رسول اور آل رسول سے دشمنی رکھتا ہے، اسی کا عقیدہ فاسد ہوتا ہے، وہی علم اور حکمت اور عقل و منطق سے دور ہوتا ہے، وہی انسانی اقدار اور فطری تقاضوں سے منحرف ہوتا ہے، وہی اغیار کا غلام ہو جاتا ہے، وہی اپنوں کے لیے فرعون بنتا ہے، اور پھر وہی وہ سب کچھ کرتا ہے جو خوارج نے کیا، اور جو آج سعودی اور وہابی اس ظالم حکومت نے کیا۔ یہ اہل بیت سے دشمنی اصل میں رسول سے دشمنی کی وجہ سے، رسول اللہ سے دشمنی اور عداوت، یعنی پیغمبر اسلام کے روزے کو یہ منہدم کرنے والے تھے، سنہ میں اکبر کہہ کے اس کو منہدم کر دیتے اگر عالم اسلام نے احتجاج نہ کیا ہوتا، اس خوف سے ذرا رک گئے، لیکن وہاں تو رکے، اس کے بعد پھر انہوں نے جنت البقیع کو مسمار کر دیا۔ اب اس کی کیا دلیل ہے کہ واقعا یہ کچھ جو کچھ انہوں نے کیا وہ دشمنی میں کیا رسول اور آل رسول کی؟ اس کی دلیل میں آپ کو دیتا ہوں، آپ جا کر ریسرچ کر لیجئے اور دیکھ لیجئے۔ اگر ان کا صرف یہ سبب ہوتا کہ بھئی یہ شرک ہے لہٰذا اس کو مسمار کر دیا جائے، اور یہ بدعت ہے اس لیے اس کو ہٹا دیا جائے، تو اسی حجاز میں، اسی سعودی عرب میں ایسی نہ جانے کتنی عمارتیں ہیں کہ جن کا کوئی تعلق اسلامی تاریخ سے یا اسلامی ہیریٹیج سے یا اسلامی کلچر سے نہیں ہے، لیکن اس کو وہ محفوظ رکھے ہوئے ہیں، جیسے مدائن صالح، جیسے خیبر میں یہودی جو ہے یہودی قلعہ، جیسے نجد و ریاض میں آل سعود کے باقیات وغیرہ۔ نہ صرف یہ بلکہ ان میں سے بہت سی وہ تاریخی عمارتیں ہیں کہ جن کو انہوں نے یو این او کے ورلڈ ہیریٹیج لسٹ میں، یونیسکو کی لسٹ میں اس کو درج کرایا ہوا ہے، پانچ اس لسٹ میں موجود ہیں آلریڈی، اور نو جو ہیں وہ ٹینٹیٹو لسٹ کے اندر ہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ 14 عمارتیں، ان 14 مقامات میں سے ایک بھی مقام اسلامی مقام نہیں ہے، اور یہی آج ہمارا مطالبہ ہے کہ بھئی ان کو اسلامی سائٹس جو ہیں ان کو فوری طور پر مکے اور مدینے کے تمام اسلامی مقامات کو ورلڈ ہیریٹیج قرار دیا جائے، اور اس کو اس لسٹ میں شامل کیا جائے تاکہ ان کی حفاظت یقینی بنائی جا سکے۔ تو ان عمارتوں کو باقی رکھنا ان کے لیے صحیح ہے، لیکن جب اہل بیت کا مسئلہ آتا ہے تو فوراً ان کو شرک یاد آ جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ مسئلہ یہ نہیں ہے، بلکہ معاملہ یہی ہے کہ وہ اہل بیت کے دشمن ہیں اور مخالف ہیں، اور رسول اللہ کے مخالف ہیں، اور رسول اللہ کے نام کی کوئی بھی علامت اور ان کی کوئی یادگار کسی قیمت پر ان کو برداشت نہیں ہے۔ پروردگار انشاءاللہ ہمیں اس سلسلے میں کامیابی دے، آپ اپنی جد و جہد کو جاری رکھیں، اپنی کوشش جاری رکھیں، اپنی آواز بلند کرتے رہیں، یہ آپ کا فریضہ ہے، ہم سب کا فرض ہے۔ اس آزادی کے دور میں ہمیں اس آواز کو بلند کرنا ہے، خاموش نہیں رہنا ہے، چین سے نہیں بیٹھنا ہے جب تک کہ انشاءاللہ جنت البقیع کی یہ قبریں تعمیر نہیں کرنا ہے۔ السلام علیکم۔مسجد نبوی میں ہو کر بے کسو مضطر جناب فاطمہ۔